दिसंबर 1968 की 14 तारीख है। जावेद नामे दस में हम सफर 221 से शुरू कर रहे हैं। गोंदा रोड बहिश से बाहर आया, रास्ते में हूरों ने घेर लिया, उन्हें भी एक गजल सुना दी और उसके बाद अब बहजूर जमाल चले गए। बहुत बड़ा मकाम है जहाँ ये बहुत जा, लेकिन आप देखें गल अफसोस वाली रही, इस वाली स्वाभना टाकरा हो गया कि करते जन्नत अब तजली हारे तो नया साहिब बजुर्ग की दारे दोस्त मार जन्नत की जो है वो खुदा के जलवे में से एक जलवा है, लेकिन हम तो जलवा नहीं बल्कि उसे खुद उसको देखना चाहते हैं। उसके दीदार से वरे हमारा दिल मुतमइन नहीं होता। जलवे तो अब की सूरत समझ लीजिए, सरताओ की सूरत समझ लीजिए, जैसे मूसा ने आवाज सुनी पहाड़ के ऊपर एक रोशनी नजर आई, इसी तरह इनके यहाँ का जो तस्वुर है वो है ना वाले के वजूद ही का तस्वुर सारा। तो जन्नत भी तो जल्दी आए दोस्त है, लेकिन उसमें भी बात बनती नहीं, इसलिए हम तो दीदार जो है उसके बड़े तो हम राजी नहीं होते, इसलिए आगे बढ़े और सफर शुरू कर दिए। माँ से असले खीसम घर पर आशियां गुम करदाई। अब ये असले खेस जो है अब देखिए वही वादे के वजूद और मैदान का भी वो ऐसा सवार हुआ है इनके ऊपर कि उसने इनको निकल नहीं दिया उनके मिल के। अब आगे जाके चीज आती है मेराज की रवायत में कि रसूल सल्लम फिर जब आखिर में पहुंचे आखिरी आसमान पर, तो उसके बाद जिब्रील ने कहा कि अगर मैं यहाँ से एक कदम भी आगे बढ़ाता हूँ तो फरोगे तो गंदा दोगर परम, इसलिए मैं अब आगे नहीं जा सकता। तो आगे रसूल लखा गए थे, तो ये सूफिया ने यह लिया हुआ है कि जिब्रील जो है वो इल्म की सलामत है, इल्म आपको दरवाजे तक तो ले जा सकता है, अंदर साथ नहीं जा सकता। वहाँ फिर वही जो आपके यहाँ का वो शौक है, नजर है, इश्क है, वही ले जा सकता है, ये दरवाजे पर रहता है। ये माने हैं जो जिब्रील ने कहा था कि मैं नहीं आगे जा सकता। अब यही चीज ये देता है यहाँ से, पहले कहता है कि इल्म अगर कद फिक्र को बद गौर पेशे चश्मे माँ हिजाबे अकबर। गनीमत है कि इसने जरा क्वालिफाई कर दिया है इसको कि अगर वो बात फितर तबका जिन हाद है तो फिर हिजाब अकबर है, वरना सूफिया एक राम के नजदीक तो अल इल्म हिजाब अकबर है, इल्म है ही हिजाब हिजाब अकबर है, इसको अलग करूँ दरकार। लेकिन इल्म रा मकसूद अगर बाशद नजर ई शबद हम ज्यादा हो हम राह भर। अगर इल्म आपको इश्क के मुकाम तक पहुंचा सकता है, ये है ना मुकाम नजर जिसे कहा है, तो फिर वो रास्ता भी होता है और वो राहगर भी होता है। यानी मकसूद अगर तुम्हें वहां तक पहुंचाना हो जहां से फिर हसूल मार्फत जो है वो हासिल हो सकता है, तो फिर तो वो काम की चीज है। इल्म करता क्या है, नीन हद पेशे तो अज कश्रे वजूद तातु कुर्सी तीस राजे की नमूद। वो छिलका तुम्हारे सामने रख देता है राजा का, ताकि उसके बाद फिर तुम ये पूछो कि इस नमूद की इस मैनिफेस्टेशन के अंदर रियलिटी क्या है, असल क्या है जिसकी मैनिफेस्टेड फॉर्म ये हमारे सामने आती है। बस इलम इतना करता है, इससे आगे नहीं ले जा सकता। ज्यादा ना हमवार साजद ई चुनी काओ करा बेदार साजद ई चुनी, बस इतना काम करता है। दर्द दागो ताबो तब बख्शत तुरा क्रिया हाय नीम शब बख्शत तुरा, इल्मे तफसीरे जहाने रंगो गुरु
دیدہ ہو دل پرورش سیرت فضو، بر مقام گند و شوق عارف تیرا، باز کیوں جبریل دے گزارت تیرا. بس وہ اتنا ڈرتا ہے، وہاں تک دروازے تک لے آتا ہے اور پھر جبریل کی طرح وہاں تمہیں چھوڑ کے اور آپ پیچھے ہٹ جاتا ہے. عشق کسر ہے کہ بخلوت می برد، او بے چشم خیش غیرت می برد. عشق اپنے ساتھ کسی کو خلوت میں دوسرے کو کیسے لے جائے گا، وہ تو اپنے آنکھ سے بھی غیرت کرتا ہے. بات اس سے زیادہ اچھی انداز میں وہ جو غالب نے کہی ہے نا، دیکھنا قسمت کے آپ اپنے پہ رشک آ جائے ہے، میں اس سے دیکھوں بھلا کب مجھ سے دیکھا جائے. ذرا خوبصورت انداز ہے. اور وہ کہتا ہے باقایا ترا نمی پسندم، عشقست تو ہزار بدگمانی. وہ اس کا سایہ بھی ساتھ نہیں دیکھنا چاہتا. اب یہ کہتا ہے کہ عشقست را کہ بخلوت می برد، جبرائیلی کیوں نہ ہو اس کو بھی وہ ساتھ نہیں لے جانا چاہتا. خلوت خلوت ہی ہونی چاہیے. اول او ہم رفیق و ہم طریق، آخر او راہ رفتن بے رفیق. یہ ابتدا ہے عشق کی کہ اس کے ساتھ وہ رفیق بھی ہوتا ہے طریق بھی ہوتا ہے، اور آخر عشق کی یہ ہے کہ وہ پھر تنہا خلوت میں جاتا ہے. چلو جی کلیں چلے جاؤ. سیتا کی سرگزشتم جا ہما حور و قصور، زور کے جام باخ کم در بحر نور. غرق بودم در تماشائے جمال، ہر زمان در انقلاب و لا یزال. اب دیکھیے پھر وہی آ گیا، یہ لا یزال بھی اور ہر زمان در انقلاب بھی. اٹرنل ہمیشہ رہنے والا. اب انقلاب جسے آپ کہتے ہیں، انقلاب کے تو معنی ہوتا ہے جسے آپ چینج کہتے ہیں، کہ تھنگ سیزز ٹو ایگزسٹ اور اس کے بعد پھر نیو کریشن اس کی ہوتی ہے جس کو آپ چینج کہتے ہیں. تو چینج کا سوال ہی نہیں ہے اس میں، لیکن چونکہ وحدت وجود میں اس نے لے کے آنا ہے تو خدا کا وحدت وجود کے اعتبار سے ممکنات کے اندر آئے گا، یہ دی ورلڈ آف کنکریٹ کے اندر آئے گا، تو پھر تو ہر آن یہ چیزیں بدلتی چلی جائیں گی. اس لیے انقلاب میں بھی ہے وہ اور لا یزال بھی ہے. سب کنٹرڈکٹری ٹرمز ہیں حقیقت میں. ایک ایٹرنل ریالٹی جو ہے وہ انقلاب چینج کے اندر آ نہیں سکتی، بالکل غلط. یہ انہوں نے وہ قرآن کی وہ چیز کل یومن ہوا کی شان سے لے کر بس اس کا غلط مفہوم لیا اور لے گھسے اس کو تصوف میں، وہ خدا کے متعلق یعنی وہر ہے. جیسا لوگ من کے سماوات والا کائنات کی بستیوں بلندیوں میں جو کچھ ہے وہ محتاج ہے اس کا. اور پھر کیفیت ان چیزوں کی یہ نہیں ہے کہ ایک ہی جگہ کے اوپر جامد ہیں، کہ ایک ان کا تقاضا ہے پورا کر دیا بس ختم ہوا. یہ شاید کائنات سے متعلق ہے کہ اندازہ لگائیے اس کی ربوبیت کا، کہ کائنات کی بستیوں بلندیوں میں ہر شے اس کی محتاج، اور ہر شے کی کیفیت یہ کہ ہر آن اس کا تقاضا مختلف، اور ہر تقاضے کے مطابق سامان ربوبیت وہاں پہنچتا ہے. بعد وہ یہ کہہ دیا. اب یہ جناب یعنی تو کی کوئی نہیں ہے جی. اس آیت کی آپ دیکھیے نہ ترجمے میں نہ ان کے تفصیل. اصل وہ من پھر سے ماں بات ہے بازار میں ترجمہ کرتے ہیں، سوال کرتے ہیں اس سے جو کچھ زمین اور آسمان میں. کوئی سوال پوچھتے نہیں پڑتا. اچھا جی کوئی جواب کی کلا یومن ہوا کی شان تو ہر آن ترک کیا ہوگا پچھلے مجھے دن کے سوال کر میں انہوں نے ترک دیا کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ہاتھ ہی ہو رہا ہے تو جناب یہ اور پھر کلا یومن ہوا کی شان دی جڑی نے مٹی پلیت کی اور بعد انہوں خدا کے مطلب یہ کہنا کلا یومن ہوا فی شان. اب شیون الہیہ اصطلاح بنی تصوف میں ہمارے ہیں کہ یہ جس قدر آپ کو وجود موجودات میں نظر آتے ہیں یہ سب شیون الہیہ ہیں. اور یہ کہاں سے آیا کلا یومن ہوا فی شان، یہ ہے وہ ہر زمان در انقلاب و لا یزال، وہاں سے یہ لائے. ورنہ خدا کے متعلق یہ چیز کہنا ہر زمان در انقلاب
قدر اللہ و حقہ قدر، گم شدم اندر ضمیر کائنات، کیوں رباب آمد بچشم من حیات. اب دیکھیے یہ پھر وعدت وجود اور تشبیہ لے کے آیا ہے سر. آنکھیں ہر تارش ربابے دیگرے، ہر نوا از دیگرے خونی کرے. کائنات جو تھی ایک رباب کی طرح آ گئی. ویسے تو دیکھیے کہ اس کی ہر تار کو چھیڑیے تو الگ نغمہ نکلتا ہے، بحیث مجید اس کے اندر وہ موسیقی وہی ہوتی ہے. بس یہ وہ جو حجاب ہے پردہ ہے ساز کا، جسے غالب نے کہا تھا، معلوم نہیں ہے تو ہی نوا ہے راز کا، یا ورنہ جو حجاب ہے پردہ ہے ساز کا. وہ یہی تشبیہ ہے کہ رباب کی طرح یہ کائنات سامنے آئی. پیچھے اصل تو وہی تھا لیکن اس کے تار ہر تار کو چھیڑنے سے الگ الگ نغمہ نکلتا ہے. نغموں کے الگ الگ معنی یہ نہیں ہے کہ تار کی وادت جو ہے وہ ختم ہو گئی، رباب کی وادت ختم ہو گئی. ماں ہما یک دود مانے نارو نور، ادم و مہر و مہو جبرول و حور. وہی وادت ہوگی. پیش جاں آئینہ آویختند، حیرت را با یقینی آویختند. جان کے سامنے ایک آئینہ رکھ، اس میں وہ اپنی چیز کو دیکھے، حیرت میں بھی ہو اور یقین بھی اسے حاصل ہو جائے. حیرت میں ہو کہ میں اب میری اصل کیا ہے، یقین ہو جائے کہ اس کے اندر میں ہی ہوں جو کچھ نظر آ رہا ہے. اس کائنات کو یہ آئینہ کہتے ہیں نا، ذات خداوندی کا، کہ جس کے اندر ہر آن اس کا عکس نظر آتا رہتا ہے. صبح امروز ہے کہ نورش ظاہر است، در حضورش دوش و پردہ حاضر است. اٹرنل نو جسے یہ کہتا ہے، پاس پریزنٹ اینڈ فیوچر خدا کے نزدیک کے کچھ شے نہیں ہے. اس کے سامنے جو صبح امروز ہے اسی میں، یسٹرڈے بھی اسی میں ہے، ٹمارو بھی اسی میں ہے، پاسٹ بھی اسی میں ہے، فیوچر بھی اسی میں ہے، جسے آج صبح امروز کہتے ہیں. حق حویدہ با ہما اسرار خیش، با نگاہ من کند دیدار خیش. اور لایا دنبہ ہے تھے آج کے تلوش میں. یعنی ایک طرف تو یہ ہے کہ خدا مینیفیسٹ کر رہا ہے اپنے آپ کو، تمام اپنے رازوں کے باوجود اپنے آپ کو مینیفیسٹ کر رہا ہے. اگلی چیز یہ ہے با نگاہ من کند دیدار خیش. پھر یہ چیز کے ساتھ یہ انسان یہ الگ کیوں ہے، وہ الگ کیوں ہے، وہ یہ ہے کہ وہ ہماری آنکھ سے اپنا تماشا دیکھا. اچھا اچھا کہ آپ کو مووی لے آئی ہے اپنے آپ کو دیکھنے والے آہزا. اس سے اچھا تو دال غزل کے اندر کہہ گیا، کیا بات ہے اس کی، ہماری آنکھ سے دیکھو جو تم کو دکھلائیں، ہماری آنکھ کو جو تم کو دکھلائیں، ادا تمہاری جو تم بھی کہو گے کچھ ہے. کیا بات ہے بات آیا نا، میری آنکھ نہ دیکھنا کوئی گل بڑی، ہماری آنکھ دیکھو جو تم کو دکھنا ہے، ادا تمہاری جو تم بھی کہو کچھ ہے. بڑا روز مرہ شیر میں با ہما اسرار خیش، با نگاہ من کند خیش، دیدنش افزودنے ایک آستن، دیدنش از قبر تن خاستن. اس کو دیکھنا بڑھتے چلے جانا ایسی بڑھوتی کہ جس کے اندر کمی نہ آئے، چوری نہ آئے. آستن اس کا دیکھنا کن کی قبر سے حشر کی طرح اٹھ. اب تو مولا جی یہ سب آ گیا. ایک دور کے چلنے والا ہر کمین جگ دیگر، ہر دو بے تابند ہر دو کے نظر، زندگی ہر جا کے باشد جست جوس، ہر ان کے روس. لذت دیدار دا با زبانم درتے گفتگو،
والے پاس سے آیا، اگر تھی دیکھو کہ جو کچھ بولے ہیں وہ اس طرح جس طرح حضرت موسیٰ نے ایک موقع ہے، تو میرا میری لاٹھی آ گئی ہے، میں نل پتے چاڑنا ہوں، زندگانی را سرے
سے او کرے تکرار میں ریکرنس جو ہے تبدیل کر گیا. بار یہ چیز وہ کہیں گے کہ ایک بار ہم ہمیں ناراض ایک ہم کیا کر کہا جائے گا کہ تکرار میں پانی جو تیرے گردوں کھڑے کے یہ
اشرا نمود از تو بسر تو بدی من درد چون شیر آ جائے تب وہ اجتماعی زندگی کا شرازہ ختم ہو جاتا ہے. مردن از یک نگاہ ہی زندہ تھا بگذر از بے برکزی آئے نشاو عہدت افکار و کردار آشری اندر جہاں صاحب نگین. من کیم تو کی عالم کو جا کے لگتے ایک بطل کی کہہ جائے گی پھر پینے گا جاندی ہے در میں آنے باو تور من چرا در بندے سکتم سگو تو نمینی من چرا میرم سگو ندائے مودعی اندر جہانے چار ہر کے گنجد اندرو میرت کرو مرکت آ گیا جب ہو گیا اس کائنات کے اندر وہ اس میں درو وہ درو میرت ہر کے درو گنجد وہ درو میرت یہ ہے نا یہ پہچان کے گم اس میں آ وہ ہے نا اس میں گم ہے آدمی گم ہے جان کے گم اس میں اپنا یہ وہ ہے زندگی خواہی خودی را پیش کن چار صورت اندر خیش کن آز بینی شروع کی اس کی چار جہاں کیوں بیچتی زندہ رو غریب نواز خود سے آج جوڑ کے کھڑا ہوگی مردے تقدیر ہے گل ہے انقلاب روس و المان دیدہ ہم پر جانے مسلمان دیدہ ہم جینم تدبیر آج نما تقدیر آئے شر بہت بڑا سوال جنا سوال کر دیں جواب ہی نہیں دے جہاں دیدم جہاں نے خیش رہا ہاں زمین تو آزمان نے کھینچ رہا تھا ہم پر آگ کو لگ گئی جواب ہر در نور شفق گون دی دمش آنندے تبر دمش یہ ایک بود ہوتی ہے یعنی ادھر اسے کیا کہتے ہیں کہ در جانم شکست کیوں کلی خطا دم نور ہوں ہر پرد جیتا آب گفتار از زبان روز از زمیر حل جن چند و چون ہوائے سوز نار آمد زبور عجم سے یہ غزل اچھی نہیں ہے افران مشاو مشرق فرنگ کا بھی تم کے اندر بھی نہ تو اس کے فریب میں آ جاؤ ہی ہم دیری نہ ہو نہ ہو قدیم نیا ایک جاؤ جتنی قیمت بھی نہیں ہے آ نگینے آ آخر منا باختہ ہی ہم بجبریل امینے نتوا کرد گرو سلیمان کی مشتری کے ہاتھوں میں تم نے کر دیا ہے اس کو وہ تو ایسی چیز تھی جبریل کے پاس بھی گراؤ گے اتنی متائے گراؤں اور اس طرح سے تم نے سورج میں ہار دی اور ہار دی احمدوں کے پاس. ایک شعر ہے اقبال کے ہاں زندگی نگے تارے خود دن دن رکھ یعنی یہ جماعت اور فرد کا باہمی تعلق کیا ہے بڑا اہم دشوار سر مسئلہ ہے سوشیا میڈیا. فرد کی انفرادیت قائم رہتی ہے تو وہ جماعت نہیں بنتی جماعت
ذات باقی نہیں رہ. اب قرآن کا مقصود تکمیل ذات, یہ تکمیل ذات جماعت ہوتی نہیں. اگر جماعت میں جا کے جلب ہو جاتا ہے اپنا وجود کام نہیں رہے. اگر یہی دریا میں اور بیرون دریا تو صرف ضروری ختم ہو گیا. مجھے جا کے اگر دریا میں نہیں تو دریا کوئی کوشش نہیں کہ میں اضافہ کیا اپنا وجود. اگر اس نے اپنا وجود الگ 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 انفرادی جماعت کیسے بن سکتی ہے؟ یہ ہے اس زندگی میں کہتا ہے زندگی انجم و نارا اور نگہ ادارے ایک اداری بھی اس نے کرنی ہے, اپنی انفرادیت بھی قائم رکھنی ہے اور انجم و نارا بھارتی زندگی بھی اس نے بغیر کرنی ہے. دونوں چیزیں اس کے لیے ضروری ہیں. ہر اصل آئی ہم شاؤ با ہمارا بہت اچھی طرح اپنے اندر تو اتنی توانائی پیدا کر ان کے ساتھ. اب یہ دیکھیے کہ فرد کی اور جماعتی زندگی جو ہے وہ بھی ساتھ بن جاتی ہے. داخل وقت کو بھی جنت کی قرآن میں ملتا ہے. داخل ہو تو پھر جنت کے اندر آ سکتا ہے. داخلہ ان کے اندر بلائے کا حسن رفیقہ قرآن میں, یعنی جہاں وہ یہ کہا ہے نا کہ وہ لوگ اس کے ساتھ ہوں گے انبیاء کے ساتھ جائیں. اولائے کا حسن رفیقہ رفاقت ہے, اس میں ادغام نہیں ہے, اس میں جذب ہو جانے والی بات. ویسٹ کی ہمارے یہاں کی نازیزم اور یہ فیشزم وغیرہ جو تھی اور اب بھی یہ جتنی بھی جماعت ہے اس میں فرد کی حیثیت کچھ کرتی نہیں. وہ تو جماعت کے یا نیشن کے یا قوم کے مقاصد کے رسول کے لیے فرد کی انفرادیت اس کے آلٹر کے اوپر قربان کا بھی کچھ رہا ہے. ایک جس کا جو یا بت بنا ہے فرد کی حیثیت کچھ نہیں رہتی. ایک یا جماعت کا وجود اس لیے ضروری سمجھتا ہے اس سے فرد کی انفرادیت. اور یہ چیز عجیب ہے کہ یہاں ان کی اس طرح تشریح ہوتی پھر وہ جماعت کی تشریح بنتی. تو یہ قافلے کی تشریح بڑی خوبصورت ہے. افراد کارواں اگر کمزور ہو جائیں گے چلنا پائیں گے تو وہ قافلہ جو ہے وہ لٹ جائے گا راستے میں. ہر فرد کا اپنی ذات کے اندر موقف ہونا, طاقتور ہونا, بہادر ہونا, جری ہونا اپنے کی استحکام کا پائے. اور اگر فرد اکیلا ہے کتنا ہی محکم و پائیدار اور جری کیوں نہ ہو وہ بھی لٹ جائے گا. قافلے کے ساتھ رہنے میں یہ حفاظت ہو سکے گی. زندگی انجم نگہ دارے خود اثر بڑے خوبصورت الفاظ ہیں. اے کہ سر قافلہ ہی بے ہمیشہ ہو با ہمارا ہو تو کرو جنتا کرم بہر منی رام دائی آنچ بہر ذرہ رسانی پر پاؤ با ہوا تو کرے کا در راہ گزرے باد فتاد رفت اسکندر و تارا باد و مصرو از تنک جامی تو میں کدا رسوا کر دی شائے گیرو حکیمانہ بے آشام گراؤ تھا اس سراہی کو حکیمانہ بے آشام ساتھ سے کیا اور آگے بڑھ گیا. کرنا چاہیے یہاں جاوید نامے کا سفر تو ختم ہوتا ہے. اس کے بعد اس نے آرام دیا ہے جاوید کی نسبت سے دکھ نے یاد نو بار حقیقت نئی نسل جو ہے اس کے لیے یہ ایک پیغام ہے. ایران کے کہنے ایران کے بعد چاہیے سارا فیض باب اس کو سسٹم رہیے سب ضروری آج حبیب صاحب کی مامیز تھی جس سے یہ لنگڑاتا ہوا ہے. انہوں نے ہمت دلائی یہ چیز بائیس پانچ کو اور یہ سمجھ لیجیے بائیس ہی اگر ہو جائے گا ہے جی اور
یا 22 بہرحال مئی میں شروع کیا. آسام ہم کس میں لگ گیا پتہ ہی نہیں چلا. اب بیچ میں کچھ ہاں دو تین ہفتے بیچ میں ناغا ہوا ہے, لیکن بہرحال پھر بھی بہت اچھے رہے ہم. اور بھی تو کتنا لمبا اور کہاں کہاں تک ہم ہوا ہے, یہ بڑی چیز. سیر بھی تو بڑی لمبی کی تھی ہے جناب. جی ہاں جی ہاں. تو آج 14 دسمبر 1968 کو ہم نے یہ ختم کیا. اگلا حصہ جاوید نامے کا نہیں ہے, وہ جاوید کے نام اسے ہم آئندہ لیں گے.